बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरह बकरा की आयत नंबर 85 में अल्लाह सुब्हान व तआला फरमाते हैं, लेकिन फिर भी तुमने आपस में क़त्ल किया और आपस के एक फ़िरके को जिला वतन भी किया और गुनाह और ज़्यादती के कामों में उनके ख़िलाफ़ दूसरे की तरफदारी की। हाँ, जब वो कैदी होकर तुम्हारे पास आए तो तुमने उनके फ़िदिये दिए, लेकिन उनका निकालना जो तुम पर हराम था उसका कुछ ख्याल न किया। बाज़ अहकाम पर ईमान रखते हो और बाज़ के साथ कुफ़र करते हो। तुम में से जो भी ऐसा करेगा उसकी सज़ा इसके सिवा क्या होगी कि दुनिया में रुसवाई और क़यामत के दिन सख्त अज़ाब की मार, और अल्लाह ताला तुम्हारे अमाल से बेखबर नहीं। दोस्तों, ये तर्जुमा था आयत नंबर 85 का, और ये वाक़या है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद से पहले मदीना के अतराफ़ जो यहूदी थे उनका। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद से पहले मदीना के अतराफ़ के यहूदी क़बाइल ने अपने हमसाया अरब कबीले औस और खज़रज से हलीफ़ाना ताल्लुकात कायम कर रखे थे। दोस्तों, जब एक अरब कबीला दूसरे कबीले से बरसरे जंग होता तो दोनों के हलीफ यहूदी कबीले भी अपने अपने हलीफ का साथ देते और एक दूसरे के मुकाबले में नबरदाज़मा हो जाते थे। दोस्तों, ये फ़ेल सरई तौर पर किताब अल्लाह के ख़िलाफ़ था और वो जानते बूझते किताब अल्लाह की ख़िलाफ़ वर्जी कर रहे थे। मगर लड़ाई के बाद जब एक यहूदी कबीले के असीरान यानी जो कैदी होते थे जंग दूसरे यहूदी कबीले के हाथ आते थे तो गालिब कबीला फ़िदिया लेकर उन्हें छोड़ देता था और मग़लूब कबीला फ़िदिया देकर उन्हें छुड़ाता था। और इस फ़िदिये के लेन देन को जायज़ ठहराने के लिए किताब अल्लाह से इस्तदलाल किया जाता था। दोस्तों, गोया वो किताब अल्लाह की इस इजाज़त को तो सर आँखों पर रखते थे कि असीरान यानी कैदियों को फ़िदिया लेकर छुड़ाना जायज़ है, मगर इस हुक्म को ठुकरा देते थे दोस्तों कि आपस में जंग करना नाजायज़ है। इसी तरह से आयत नंबर 86 में अल्लाह सुब्हान व तआला फरमाते हैं, ये वो लोग हैं जिन्होंने दुनिया की ज़िंदगी को आखिरत के बदले ख़रीद लिया है। इनके ना तो अज़ाब हल्का किया जाएगा और ना इनकी मदद की जाएगी। इसी वाक़े को आगे अल्लाह सुब्हान व तआला जारी रखते हुए आयत नंबर 87 में फ़रमाते हैं, हमने हज़रत मूसा को किताब दी और उनके पीछे और रसूल भेजे, और हमने हज़रत ईसा इब्ने मरियम को रोशन दलीलें दी और रूहुल कुदस से उनकी तायीद करवाई। लेकिन जब कभी तुम्हारे पास रसूल वो चीज़ें लाए जो तुम्हारी तबीयतों के ख़िलाफ़ थी तो तुमने झट से तकब्बर किया, बस बाज़ को तो जुटला दिया और बाज़ को कत्ल भी कर डाला। दोस्तों, रूह पाक से मुराद इल्म वही भी है और जिब्राइल भी हैं जो वही का इल्म लाते थे, और ख़ुद हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम की अपनी पाकीज़गी रूह भी है जिसको अल्लाह ने कुदसी सिफ़ात बयान के फरमाया है। दोस्तों, रोशन निशानियों से मुराद वो खुली खुली अलामात हैं जिन्हें देखकर हर सदाकत पसंद तालिब हक़ इंसान ये जान सकता था कि मसीह अलैहिस्सलाम अल्लाह के नबी हैं, ना के बेटे। दोस्तों, आयत नंबर 88 में अल्लाह सुब्हान व तआला यहूदियों की हट दर्मी का जिक्र करते हुए फरमाते हैं, ये कहते हैं कि हमारे दिल ग़िलाफ़ वाले हैं। नहीं, बल्कि उनके कुफ़र की वजह से उन्हें अल्लाह ताला ने मलऊन कर दिया है और उनका ईमान बहुत ही थोड़ा है। दोस्तों, ये अपने अक़ीदे और ख़याल में इस कदर पुख्ता थे और ये कहते थे कि हमारे दिलों पर अंबिया की बातों का कोई असर नहीं होता है। ये वही बात है दोस्तों जो तमाम ऐसे हटदरम लोग कहा करते हैं जिनके दिल और दिमाग पर जाहिलाना तअस्सुब का तसल्लुत होता है। वो इसे अक़ीदे की मजबूती का नाम देकर एक खूबी शुमार करते हैं, हालांकि इससे बढ़कर आदमी के लिए कोई ऐब नहीं है कि वो अपने मारूसी अक़ायद और अफ़कार पर जम जाने का फ़ैसला कर ले, ख्वाह उनका वो गलत हों या वो सही हों, लेकिन वो अपने अक़ायद पर जम जाएं, उसकी इस्लाह ना करें। इसको हट धर्मी करार दिया अल्लाह सुब्हान व तआला ने। आयत नंबर 89 में अल्लाह सुब्हान व तआला इरशाद फरमाते हैं, और उनके पास जब अल्लाह ताला की किताब उनकी किताब को सच्चा करने वाली आई, हालांकि उनके पहले ये ख़ुद इसके ज़रिए काफ़िरों पर फ़तह चाहते थे, तो बावजूद आ जाने और बावजूद पहचान लेने के फिर कुफ़र करने लगे। अल्लाह ताला की लानत हो काफ़िरों पर।
دوستو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد سے پہلے یہودی بے چینی کے ساتھ اس نبی کے منتظر تھے جس کی بعثت کی پیشن گوئیاں ان کے انبیاء نے خود کی تھیں۔ دعائیں مانگا کرتے تھے کہ جلدی سے وہ آئے تو کفار کا غلبہ مٹے اور پھر ہمارے عروج کا دور شروع ہو۔ خود اہل مدینہ اس بات کے شاہد تھے دوستوں کہ بعثت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے یہی ان کے ہمسایہ یہودی آنے والے نبی کی امید پر جیا کرتے تھے، اور ان کا آئے دن کا تقیہ کلام یہی تھا کہ اچھا اب تو جس کا جی چاہے ہم پر ظلم کر لے، جب وہ نبی آئے گا تو ہم ان سب ظالموں کو دیکھ لیں گے۔ دوستو اہل مدینہ یہ باتیں سنے ہوئے تھے، اس لیے جب انہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حالات معلوم ہوئے تو انہوں نے آپس میں کہا کہ دیکھنا کہیں یہ یہودی تم سے بازی نہ لے جائیں، چلو پہلے ہم ہی اس نبی پر ایمان لے آئیں۔ مگر ان کے لیے یہ عجیب ماجرا تھا دوستو کہ وہی یہودی جو آنے والے نبی کے انتظار میں گھڑیاں گن رہے تھے، اس کے آنے کے بعد سب سے بڑھ کر اس کی مخالفت کرنے لگ گئے۔ اور آیت نمبر 89 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ جو فرمایا کہ جب پہچان لیا تو انکار کر دیا، اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کے خود کے علماء کرام اس چیز کو مانتے تھے، اور سب سے معتبر شہادت ام المومنین حضرت صفیہ کی ہے جو خود ایک بڑے یہودی عالم کی بیٹی تھی دوستو، اور ایک دوسرے عالم کی بھتیجی بھی تھیں۔ وہ فرماتی ہیں کہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ تشریف لائے تو میرے باپ اور چچا دونوں آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ملنے گئے، بڑی دیر تک آپ سے گفتگو کی، پھر جب گھر واپس آئے تو میں نے اپنے کانوں سے ان دونوں کی یہ گفتگو سنی۔ اللہ کے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں جو وہاں پر باتیں ہوئی تھیں ان کو حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتی ہیں کہ چچا نے کہا کہ کیا واقعی یہ وہی نبی ہے جس کی خبریں ہماری کتابوں میں دی گئی ہیں؟ تو ان کے والد کیا کہتے ہیں کہ خدا کی قسم ہاں۔ چچا کہتے ہیں کیا تمہیں اس پر یقین ہے؟ تو والد کہتے ہیں ہاں۔ چچا بھی کیا ارادہ ہے پھر؟ تو والد کہتے ہیں جب تک جان میں جان ہے اس کی مخالفت کروں گا اور اس کی بات چلنے نہ دوں گا۔ دوستو حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے چچا اور والد کا یہ جو مکالمہ ہے، اس سے یہ اندازہ ہوتا ہے کہ یہودی کس قدر منافق اور اسلام دشمن ہیں۔ آیت نمبر 90 میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتے ہیں بہت بری ہے وہ چیز جس کے بدلے انہوں نے اپنے آپ کو بیچ ڈالا، اور ان کا کفر کرنا اللہ تعالیٰ کی طرف سے نازل شدہ چیز کے ساتھ محض اس بات سے جل کر کے اللہ تعالیٰ نے اپنا فضل اپنے جس بندے پر چاہا نازل فرمایا، اس کے باعث یہ لوگ غضب پر غضب کے مستحق ہوئے، اور ان کافروں کے لیے رسوا کرنے والا عذاب ہے۔ دوستو اس آیت کا دوسرا ترجمہ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ کیسی بری چیز ہے جس کی خاطر انہوں نے اپنی جانوں کو بیچ ڈالا، یعنی اپنی فلاح اور سعادت اور اپنی نجات کو قربان کر دیا۔ دوستو یہ لوگ چاہتے تھے کہ آنے والا نبی ان کی قوم میں پیدا ہو، مگر جب وہ ایک دوسری قوم میں پیدا ہوا جسے وہ اپنے مقابلے میں ہیچ سمجھتے تھے تو وہ اس کے انکار پر آمادہ ہو گئے۔ گویا ان کا مطلب یہ تھا کہ اللہ ان سے پوچھ کر نبی بھیجتا، جب اس نے ان سے نہ پوچھا اور اپنے فضل سے خود جسے چاہا نواز دیا تو وہ بگڑ بیٹھے۔ آیت نمبر 91 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں اور جب ان سے کہا جاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی اتاری ہوئی کتاب پر ایمان لاؤ تو کہہ دیتے ہیں کہ جو ہم پر اتاری گئی اس پر ہمارا ایمان ہے، حالانکہ اس کے بعد والی کے ساتھ جو ان کی کتاب کی تصدیق کرنے والی ہے کفر کرتے ہیں۔ اچھا ان سے یہ تو دریافت کریں کہ اگر تمہارا ایمان پہلی کتابوں پر ہے تو پھر تم نے اگلے انبیاء کو کیوں قتل کیا؟ یہ ترجمہ تھا آیت نمبر 91 کا دوستوں۔ آیت نمبر 92 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں تمہارے پاس تو موسیٰ یہی دلیلیں لے کر آئے لیکن تم نے پھر بھی بچھڑا پوجا، تم ہو ہی ظالم۔ آیت نمبر 93 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں اور جب ہم نے تم سے وعدہ لیا اور تم پر طور کو کھڑا کر دیا اور کہہ دیا کہ ہماری دی ہوئی چیز کو مضبوطی سے تھامو اور سنو، تو انہوں نے کہا کہ ہم نے سنا اور نافرمانی کی، اور ان کے دلوں میں بچھڑے کی محبت گویا پلا دی گئی بسبب ان کے کفر کے۔ ان سے کہہ دیجئے کہ تمہارا ایمان تمہیں برا حکم دے رہا ہے اگر تم مومن ہو۔ اسی سلسلے کو جاری رکھتے ہوئے اللہ سبحانہ تعالیٰ آیت نمبر 94 میں فرماتے ہیں
آپ کہہ دیجئے اگر آخرت کا گھر صرف تمہارے ہی لیے ہے، اللہ کے نزدیک اور کسی کے لیے نہیں، تو آؤ اپنی سچائی کے ثبوت میں موت طلب کرو۔ آیت نمبر 95 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں لیکن اپنی کرتوتوں کو دیکھتے ہوئے کبھی بھی موت نہیں مانگیں گے۔ اللہ